सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। ईरान और इसराइल के एक दूसरे पर हमले जारी हैं और ईरान की एटमी तंसीबात पर अमरीकी हमले के बाद इस कशीदगी में मजीद शिद्दत आ गई है। आज इसराइल ने ईरान की एटमी तंसीबात, फौजी आदाफ और सिविल आबादी को निशाना बनाया। इसराइली हमलों के जवाब में ईरान ने भी इसराइल के पावर प्लांट को निशाना बनाया, जिसके लिए खैबर बैलिस्टिक मिसाइल का इस्तेमाल किया गया। ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत के बाद से ये बहस शुरू हो चुकी थी कि ईरान का एटमी प्रोग्राम तो बहाना नजर आता है, असल मकसद ईरान के अंदर मौजूद निजाम का तख्ता उलटना है। अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी वाज़ेह तौर पर ईरान में रिजीम चेंज की हिमायत कर दी है। उन्होंने कहा कि अगर मौजूदा ईरानी क़यादत ईरान को दोबारा अजीम नहीं बना सकती तो ईरान में रिजीम चेंज क्यों नहीं की जा सकती। नाज़रीन, ये पहले अमरीकी सदर नहीं है डोनाल्ड ट्रंप जो नेतन्याहू के अल्फाज को दोहरा रहे हैं। इससे कबल 2003 में इराक पर हमले से कबल उस वक्त के अमरीकी सदर जॉर्ज बुश ने इराक के लोगों को साथ मिलाने की जो कोशिश की उसकी एक झलक हमें नेतन्याहू के हालिया बयान में भी नजर आई। ये सब तो प्लान की हद तक रहा, लेकिन अमरीका 1953 में ईरान की जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलट चुका है। अमरीका की खुफिया एजेंसी CIA की दस्तावेजात के मुताबिक अमरीका और बरतानिया ने मिलकर उस वक्त के वजीर आजम मुसद्दक की जमहूरी हुकूमत इसलिए गिराई क्योंकि उन्होंने मुल्क के मुआशी मफादात की खातिर अमरीका और बरतानिया को नाराज किया। डी क्लासिफाइड दस्तावेजात के मुताबिक उस वक्त की हुकूमत के खात्मे के लिए अमरीका ने ईरानी इस्टेब्लिशमेंट और अपोजिशन के रहनुमाओं की हिमायत हासिल की और इसके लिए भारी रकूम भी अदा की गई। दस्तावेजात के मुताबिक इस ऑपरेशन के लिए शाह ईरान को भी कायल किया गया और उनके मुतालबात को तस्लीम किया गया। सिर्फ यही नहीं था, हुकूमत के खिलाफ मजहब कार्ड भी इस्तेमाल किया गया और इसके लिए मजहबी रहनुमाओं को साथ में लाया गया। हुकूमत मुखालिफ मीडिया मुहिम चलाने के लिए एक बड़ा फंड रखा गया और इसके हवाले से एक बाकायदा हिकमत अमली भी मुरतब की गई। इन तमाम इक़दामात के बाद मुल्क में खाना जंगी का आगाज हुआ, जिसका अंजाम हुकूमत के खात्मे पर हुआ। आज के प्रोग्राम में हम ये जानने की कोशिश करेंगे मौजूदा हालात में अमरीका और इसराइल की ईरानी हुकूमत का तख्ता उलटने की एक ख्वाहिश पूरी हो सकेगी या नहीं, क्योंकि अब इसका खुलकर ख्वाहिश का इज़हार डोनाल्ड ट्रंप भी कर रहे हैं। इस समय दीगर कुछ अहम सिफारती मामलात को मौजूद बहस बनाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खुर्शीद महमूद कसूरी साहब, साबिक वजीर खारजा। बहुत बहुत शुक्रिया कसूरी साहब आपके वक्त के लिए। सबसे पहले आपसे यही जानना चाहेंगे कि दबेल अल्फाज में तो ये बात हो रही थी, फिर नेतन्याहू की तरफ से ये जो तकरीर की गई उसको भी उन्हीं के कॉन्टेक्स्ट में देखा गया, लेकिन अब अमरीकी सदर खुलकर इस ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि ईरान में रिजीम चेंज होना चाहिए। आपको अमरीका की तारीख को सामने रखते हुए ये मुमकिन नजर आता है? देखिए, तो क्लियर नहीं है कि उनका मकसद क्या है। गोलमोल बात करते हैं, इसलिए इट्स टू अर्ली। शायद वो प्रेशर टैक्टिक्स यूज कर रहे हो कि ईरानियन गवर्नमेंट पे कि वो जो मुज़ाकरात दोबारा शुरू करे। इसलिए मेरे हिसाब से तो रेजिम चेंज तकरीबन नामुमकिन है। उसकी वजह यह है कि जब तक अमेरिका के फौजी नहीं आएंगे ग्राउंड पे, हवाई जहाज़ों से हुकूमतें नहीं गिरती। इसने अमेरिका ने अफगानिस्तान का बुरा हाल कर दिया था बम मार के, लेकिन सद्दाम हुसैन का भी इराक में बुरा हाल किया था। उससे कुछ नहीं हुआ था जब तक फौजें नहीं भेजी थी। अब जो फौजों का अमेरिका का अपना तजुर्बा है, वियतनाम तो दूर की बात है, लेकिन इराक और अफगानिस्तान रिलेटिवली रिसेंट है। एक तो मेरा ख्याल है कि उनको इजाज़त ही नहीं मिलेगी कांग्रेस से। नंबर 2, अमेरिका का पब्लिक ओपिनियन मेरा नहीं ख्याल है तैयार है कि अमेरिका बूट्स ऑन ग्राउंड भेजे। हाँ, अमेरिका अगर ये करे कि फौजें भेज दे, ज़बरदस्ती कब्जा कर ले तेहरान पे और ऐलान कर दे गवर्नमेंट गिर गई है, उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे बड़े तबाहकुन होंगे और ख़तरनाक होंगे। लेकिन हाँ, वो चेंज दिखाने को तो कर सकते हैं, जैसे उन्होंने अफगानिस्तान में की थी, जैसे निकले हैं वो भी आपके सामने है। जो ईरान का मामला है, मेरा नहीं ख्याल है कि प्रेसिडेंट ट्रंप अपनी फौजी भेजेंगे। उन्होंने जो करना था, अब इसराइलियों को पे भी एक किस्म का प्रेशर डाल सकते हैं अगर चाहें। ये आने वाले दिन बताएंगे
کہ کیا وہ ان کو اب کہیں گے بھی میں نے تمہاری بات پوری کر دی کہ ایران نیوکلیئر پاور نہیں بن رہا, تم نے کہا تھا میں نے کر دیا, اب تم بھی بس کرو اور کوئی سیٹلمنٹ کی طرف جائیں. تو اگر تو وہ ایران کو پریشرائز کر رہے ہیں اس قسم کی باتیں کر کے کہ میگا میک ایران گریٹ اگین, ابھی تو ریجیم چینج کے لیے تو بالکل ان کو سمجھ ہونی چاہیے کہ کیا ان کو کانگریس اجازت دے گی, میں نہیں سمجھتا دے گی. کیا بالکل باڈی بیگز کے لیے امریکن پبلک اوپینین نہیں تیار کہ امریکنوں کی میتیں وہاں جائیں جو وہاں لڑیں, اور وہاں دو بدو جنگ ہوگی. گراؤنڈ پہ جانا تو کہانی اور بات ہے. آپ دیکھ لیں اسرائیل میں کیا ہو رہا ہے, بیچارے نہتے ہیں حماس والے تقریباً, ان کو نہیں ابھی تک یہ کر سکے, وہ ابھی تک لڑے جا رہے ہیں. تو یہ تو ایران کو بہت بڑی ایک طاقت ہے, اس کی فوج بھی ہے, اور اگر انہوں نے فوجیں بھیجیں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی, اول تو میں مانتا ہی نہیں کہ رجیم چینج کر سکیں گے کیونکہ یہ فوج ہی نہیں بھیجیں گے. اگر فوج بھیج دی تو بہت بڑی غلطی کریں گے اور اس کا ان کو نتیجہ بالکل مختلف نہیں ہوگا افغانستان سے. قصوری صاحب, ایران کا جو فیصلہ تھا اسٹریٹ آف ہرمز کی بندش کا, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ امریکہ نے چائنا سے رابطہ کیا ہے اور اس سلسلے میں چائنا کو کہا ہے کہ وہ کردار ادا کرے, ایران کو سمجھائے, کیونکہ چین کا اپنا بھی اس کے اوپر اثر, اس فیصلے کے چین پر بھی اثرات ہوں گے. آپ کی نظر میں ایران پریشر بلڈ کرنے میں کامیاب ہوگا اس فیصلے سے, یا ایک نیا کرائسس جنم لے گا؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ایران کی اپنی جو ہے نا ایکسپورٹس, وہ بھی زیادہ جو ہے نا ان کی نیشنل ویلتھ کا بہت بڑا حصہ ہے جو چائنا کو وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. تو اگر وہ اسٹریٹس اور ہرموز بند ہوں گے تو ان کی بھی سفر کریں گے. تو کوئی آسان کام نہیں ہے, لیکن وہ کر ضرور سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ امپریشن یہ دیں کہ آپ ہر صورت میں تل گئے ہیں ان کی حکومت گرانے پہ اور ایران پہ حملہ کرتے ہی جائیں, تو یہ ممکنات میں تو ہے, لیکن یہ ترجیح نہیں ہوگی ان کی. انہوں نے اعلان کر دیا کہ وہ یہ کر سکتے ہیں, لیکن وہ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ علاقے میں جو ان کی چوکیاں ہیں امریکنز کی, ان پہ حملہ کریں. ان کے 40,000 فوجی ہیں, لیکن میری ذاتی خیال میں ابھی ان کی پریفرنس ہوگی کہ اسرائیلیوں پہ حملہ کرتے جائیں, بجائے یہ کہ مزید اپنے دشمن پیدا کریں. کیونکہ امریکہ پہ اگر حملہ کریں گے تو پھر ان کو ڈبل نقصان ہوگا. امریکہ بھی ان پہ حملے کرے گا, اسرائیل تو کر ہی رہا ہے. تو شاید ان کی پالیسی یہ ہو کہ انہوں نے دنیا کو تو بتا دیا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرموز بھی بند کر سکتے ہیں, امریکن اڈوں پہ بھی حملہ کر سکتے ہیں, لیکن ان کے لیے زیادہ آسان ہوگا کہ اسرائیل پہ حملے کرتے جائیں جو وہ کر رہے ہیں, تاکہ وہاں کا جو وہاں کی پبلک تھک جائے. کیونکہ ابھی تک انہوں نے اس قسم کی جنگ دیکھی نہیں, وہ دوسروں پہ تو مسلط کرتے رہے ہیں, اور لیکن ان پہ نہیں اس قسم کی جنگ آئی 1973 کے بعد جب مصر نے حملہ کیا تھا, جس میں جو اسرائیل کو ہے پٹنے لگا تھا, لیکن پھر اس نے امریکہ کے سامنے دہائی ڈالی اور امریکہ نے اس کی دبا کے فوجی مدد کی. تو پھر کیمپ ڈیوڈ اکارڈ ہوا مصر کے ساتھ. اس کے بعد یہ جو جنریشن ہے اسرائیلیز کی, وہ تو 73 کی بات ہے, اس کو 52 سال ہو گئے ہیں. ان کو تو کہیں پیدا بھی نہیں ہوئے تھے اس وقت اسرائیلی جب وہ جنگ ہوئی ہے. تو ان کو اندازہ نہیں ہے کہ جنگ میں کیا ہوتا ہے. یہ پہلی دفعہ ایکسپیرینس کر رہے ہیں. اگر ایران نے 2 اور ہفتے اسی طرح کی بامبنگ کی تو ہو سکتا ہے کہ نیگوشیشنز کی طرف معاملات چلے جائیں. کل سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو کا ایک سٹیٹمنٹ ہے جو بہت گردش کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ کچھ ایسے ممالک ہیں جو بظاہر امریکی حملے کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, لیکن پس پردہ وہ ہمارے ساتھ ہیں, صرف اپنے عوام کو دکھانے کے لیے یہ بیان دے رہے ہیں. تو قصوری صاحب, آپ کی نظر میں ایک تو کن ممالک کی بات کر رہے ہیں, اور یہ کیا ظاہر کر رہا ہے اس معاملے کے اوپر جو پوزیشنز مختلف ممالک نے لی ہیں, بالخصوص مسلم ممالک نے؟ یہ دیکھیں نا, مسلمان ممالک سب نے اس پہ تنقید کی ہے, چاہے وہ گلف کی ریاستیں ہو, پاکستان نے تو کھل کے کنڈیم ہی کر دیا ہے. تو اب امریکہ میں وہ اپنی ڈپلومیسی کو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ جی ہم ڈپلومیٹکلی فیل نہیں کیے, یہ جو مسلم ممالک ہیں اس لیے کر رہے ہیں کہ اپنی پبلک کو یہ راضی رکھ سکے. اب یہ ان کو تو آپ روک نہیں سکتے, لیکن فیکٹ یہ ہے کہ کوئی مسلمان ملک, پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے, وہ تو کسی صورت میں سپورٹ نہیں کر سکتا کہ اگر آپ حملہ کریں ایران پہ تو کیسے پاکستان سپورٹ کر سکتا ہے. مجھے یاد ہے
جب میں فورن منسٹر تھا اور سیکورٹی کاؤنسل کا پاکستان اس وقت بھی ممبر تھا اور میں نے پریزائڈ کیا سیکورٹی کاؤنسل پہ، تو اس وقت امریکہ ہم سے ڈیمانڈ کر رہا تھا کہ جی آپ ہمیں یہ کریں کہ مدد کر دیں عراق پہ حملے میں. ہم نے کہا ہم قطعاً حملہ آپ کی مدد نہیں کریں گے، حالانکہ ہم میجر نان نیٹو ایلائی تھے اور پاکستان نے جرمنی اور فرانس کے ساتھ مل کے بہت زبردست مخالفت کی تھی، اور اس کے نتیجے میں امریکہ فیل کر گیا، سیکورٹی کاؤنسل کا ریزولوشن نہیں پاس کرا سکا. اسی لیے اس نے جب فیصلہ کیا کہ انہیں ہر حالت میں عراق جانا ہے، تو کچھ چھوٹے موٹے ایرے غیرے کچھ بیچارے چھوٹے چھوٹے جزیرے تھے ملک تھے جو جزیرے تھے، ان کی ایک اسے 30-40 کی لسٹ بنا لی. ایک دو بڑے ملک تھے، انہوں نے حملہ کر دیا. سیکورٹی کاؤنسل سے ان کو اجازت نہیں ملی، پاکستان نہیں سپورٹ کر سکتا. اگر ہم نے اس وقت نہیں کیا تو اب بھی نہیں. اور بہت اچھا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر جب ملے ہیں تو اس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ کو پاکستان مخالف قوتیں خاص طور پہ ہندوستان میں یہ امپریشن دیا جا رہا تھا کہ پاکستان خدا نہ خواستہ کو اڈے دے گا یا سپورٹ کرے گا. تو بہت اچھا ہے کہ فارن آفس نے اگلے ہی دن کنڈیم کر دیا امریکن اٹیک کو، اور پرائم منسٹر پاکستان نے بات کر لی ایران کے صدر سے اور ان کو بتا دیا کہ وہ اس کا شدید مخالف ہے جو امریکہ نے. متحدہ سلامتی کونسل کا آپ تذکرہ کر رہے تھے، اب ایک قرارداد کا مسودہ تیار کیا گیا ہے پاکستان، روس اور چین کی طرف سے مشترکہ طور پہ اسرائیل ایران کی جو کشیدگی ہے اس معاملے کے اوپر. اس میں ایک اہم بات قصوری صاحب یہ نظر آئی کہ ان تینوں ملکوں کی طرف سے انکنڈیشنل سیز فائر کا مطالبہ کیا گیا ہے. دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ امریکہ متعدد بار یہ بات کہہ چکا ہے، بالخصوص ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کہا کہ انکنڈیشنل سرنڈر کرنا ہوگا ایران کو. آپ کی نظر میں ان تین ممالک نے جو پوزیشن سامنے رکھی ہے، بالخصوص چین اور روس بمقابلہ امریکہ، واضح ہو رہی ہے پوزیشن اس قرارداد کے مسودے سے؟ دیکھیے پوزیشن ہے ایک بدنصیبی سے کہ جو نیا آرکیٹیکچر بنا تھا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، خیال تھا کہ سبق سیکھا گیا ہے. لیگ آف نیشنز فیل ہوئی جو فرسٹ ورلڈ وار کے بعد بنی تھی، تو چارٹر یونائٹڈ نیشنز میں یہ خیال تھا کہ یہ آئندہ جنگیں رکوائے گا. پرابلم یہ ہو گیا کہ اس میں جو 5 پرماننٹ ممبرز ہیں ان کو ویٹو کا حق دے دیا گیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یونائٹڈ نیشنز جہاں جنگیں ہیں ممالک کے درمیان، اس میں وہ اپنا رول ادا نہیں کر سکی، اور کام تو بہت سے کر رہی ہے. یونائٹڈ نیشنز جو ہے وہ مدد بھی کرتی ہے، کہیں آفت آ جائے ریفیوجیز کی بھی مدد کرتی ہے، بہت ان کے بین الاقوامی ادارے. لیکن جو ان کا ایک مین فنکشن تھا وہ نہیں کامیاب ہوئے، کیونکہ اگر ایک بھی ممبر ویٹو کر دے تو وہ نہیں چلتا. لیکن فائدہ یہ ہے اس کا کہ دنیا کا جو اوپینین ہے، پبلک اوپینین، پچھلے جو غزہ پہ بھی انکنڈیشنل وہ سیز فائر کی بات ہوئی تھی، تو اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ 14 ممبروں نے بشمول مغربی ممالک نے اس کے حق میں دیے تھے ووٹ، صرف امریکہ نے خلاف دیا تھا. تو اس کا ایک پریشر پڑتا ہے، مورل پریشر ہے. نتیجہ تو واضح ہے کہ امریکہ اس کو ویٹو کرے گا، لیکن یہ ہے کہ پاکستان نے بالکل اچھا کیا کہ اس کو انہوں نے روس چین کے ساتھ مل کے کیا. اور چین کے لیے اس لیے بھی یہ ضروری ہے کہ چین ہمارا اس علاقے میں ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ دوست ہے. اس نے ہندوستان سے جو بھی جنگ ہے اس میں بھی بالکل کھل کے ہماری مدد کی ہے. تو بہت اچھا ہے کہ ہم نے اپنی پوزیشن واضح کر دی کہ جو فیلڈ مارشل عاصم منیر کی میٹنگ تھی وہ بنیادی طور پر کشمیر کے سلسلے میں تھی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو اس کو انٹرنیشنلائز کیا ہے اور جو انہوں نے 2 ایٹمی ممالک میں جنگ رکوانے کی کوشش کی ہے، اس کی بنیادی محرکات اس میٹنگ کی یہ تھی. بہت شکریہ خورشید صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. پاک بھارت کشیدگی کے تناظر میں پاکستان نے ایک وفد تشکیل دیا تھا جس نے دنیا کے سامنے پاکستان کا موقف پیش کیا. وہ وفد اب واپس آ چکا ہے اور بلاول بھٹو جو اس کی سربراہی کر رہے تھے انہیں پارلیمان کو تفصیلی طور پہ اس حوالے سے آگاہ کیا. اس دوران پی ٹی آئی احتجاج کرتی رہی جس پر بہت تنقید کی گئی بلاول بھٹو کی طرف سے. ایک بریک کے بعد ہم اس پہ حکومت اور پی ٹی آئی کا موقف شامل کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. پاک بھارت کشیدگی کے بعد پاکستان نے اپنا موقف دنیا کے سامنے رکھنے کا فیصلہ کیا اور اس سلسلے میں
वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो की सरबराही में एक सिफारती वफ्द तश्कील दिया जिसने अहम आलमी फोरम्स पर पाकिस्तान की भरपूर नुमाइंदगी की। अब ये वफ्द पाकिस्तान वापस आ चुका है और बिलावल भुट्टो ने पार्लियामेंट को इस हवाले से तफसीली तौर पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान ने दुनिया के सामने 3 निकाती एजेंडा रखा है। इसमें मसला कश्मीर के हल के हवाले से बातचीत हुई, सिंध तास मुआहदे को यकतरफा तौर पर मुअत्तल करने के भारतीय इकदाम और मोदी हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान पर मुसलसल दहशतगर्दी के जो बेबुनियाद इल्जामात हैं, ये मामला आलमी बिरादरी के सामने उठाया गया। बिलावल भुट्टो की ये तकरीर अहम तकरीर तस्वुर हो रही थी, लेकिन इस दौरान स्पीकर के मना करने के बावजूद मुसलसल एहतजाज करती रही, जिस पे बिलावल भुट्टो ने तंज किया और कहा कि स्पीकर साहब पीटीआई को नजरअंदाज करे। अवाम ने भी इनको नजरअंदाज कर दिया है। बिलावल भुट्टो ने पीटीआई को यह मशवरा भी दिया कि अगर हालात बदलने हैं तो अपनी पॉलिसी बदलें। बिलावल भुट्टो की तकरीर के बाद जब अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने अपनी गुफ्तगू का आगाज किया तो इस दौरान पीपल्स पार्टी के अरकान ने भी भरपूर एहतजाज शुरू कर दिया। उमर अयूब ने तंज करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी को आज तक यही नहीं पता कि उन्होंने हुकूमती बेंचेस पे बैठना है या अपोजिशन की तरफ बैठना है। हम प्रोग्राम में आज ये जानने की कोशिश करेंगे कि पीटीआई बिलावल भुट्टो के इस मशवरे को क्या है जिसमें उन्होंने हालात बदलने के लिए अपनी पॉलिसी पीटीआई को बदलने का मशवरा दिया। दूसरी तरफ बजट के हवाले से मुसलसल ये सवाल उठ रहा था कि सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में जो इजाफा किया गया और पीपल्स पार्टी की तरफ से किए जाने वाले मुतालबात को पूरा करने के लिए जो इजाफी रकम दरकार होगी वो हुकूमत कहां से लेके आएगी। इस हवाले से सीनियर सहाफी शहबाज राना ने आज ये खबर दी कि नए बजट की मंजूरी से कबल ही हुकूमत ने 36 अरब के नए मिनी बजट की मंजूरी दे दी है, जिसका मकसद इन इजाफी अखराजात को पूरा करना है जो कि सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफे और दीगर से पैदा हुए। दूसरी तरफ चेयरमैन FPR ने भी इस बात की आज तस्दीक कर दी है। तमाम इशूज पे बात करेंगे और स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ फरमाए राना एहसान अफजल खान साहब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, प्राइम मिनिस्टर साहब के कोऑर्डिनेटर हैं, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। सेनेटर साहब मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी क्योंकि आज पार्लियामान में बिलावल भुट्टो साहब एक अहम स्टेटमेंट इस हवाले से ज़रूर दे रहे थे कि एक पाकिस्तानी वफ्द है जो दुनिया के मुख्तलिफ दारुल हुकूमतों में पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करके आया है, लेकिन PTI एहतजाज कर रही थी। इस पर उन्होंने तंज किया है कि आप इर्रेलेवेंट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामान और आवाम में, और ये कि कौमी कॉज के लिए इकट्ठा होना चाहिए बजाय इसके कि कैदी की रिहाई का मुतालबा किया जाए। क्या कहेंगे इस पर आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, इर्रेलेवेंट कौन है कौन नहीं है ये तो अगर PTI इर्रेलेवेंट होती तो आज ये लोग इमरान खान के ऊपर इतनी सख्ती ना करते कि उसको किसी से मिलने ही ना देते। मतलब लेट्स सपोज इफ़ आई एम इर्रेलेवेंट टू बोल, मैं किससे जाके बाहर मिलता हूँ, किससे नहीं मिलता, क्या नहीं करता, बोल को इससे कोई गर्ज ही नहीं होनी चाहिए। लेकिन इफ़ आई एम रेलेवेंट टू बोल देन बोल विल सी कि भाई हुमायूं कहाँ जाके बैठता है, क्या बात करता है। उस बेसिस पे वो मुझे बुलाएंगे कि यार ये बंदा किसी काम का है। तो जब ये बात करते हैं, अच्छा वो कहते हैं कि जब हम एग्रीकल्चर की बात करते हैं आप वो करते हैं, हम क्यों इमरान खान की बात करते के बाहर निकले? क्यों कि जब इमरान खान का दौर था तो एग्रीकल्चर में ग्रोथ सबसे ज़्यादा थी। जब वो कहते हैं कि जब हम इंडस्ट्री की बात करते हैं तो आप कहते हैं क्यों, तो इस वजह से हम करते हैं जंग की बात करते हैं, वो तो मौजूदा बैनुल-अक़वामी हालात है ना। जंग की बात करते हैं तो इमरान खान के दौर में भी हुआ था, इमरान खान के दौर में भी उसी तरीका था। इस दफ़ा और उस दफ़ा की उसमें थोड़ा बहुत ही फ़र्क था, बेसिक एंड रिजल्ट एक ही था। एंड रिजल्ट एक ही था, इधर उससे जरा बड़ा हुआ था, उसमें 6 मार्क बता रहे थे। इससे ये जो वफ्द गया पाकिस्तान का, उसके मुझे वफ्द गया है, मैं जाता हूँ, मैं जाके दुनिया को जाके कहता हूँ कि देखो ये सिंध तास मुआहदा है, ये हमारे खिलाफ हुआ है। उसका आउटकम क्या है? आके इंडिया आकर कहता है हम ये बिल्कुल नहीं चेंज करेंगे। इंडिया ने उसके ऊपर कोई बात की नहीं की। मुझे एक बात बताएं, उस चीज़ का आउटकम क्या है? दूसरी चीज़ है, हम जाके कहते हैं कि भाई आप फ़लस्तीन के ऊपर आप लोग ज्यादती कर रहे हो, आप लोग ईरान के साथ जो इजराइल ने किया है वो बहुत गलत किया है। उसका आउटकम क्या हुआ? उसका आउटकम ये हुआ है कि वो जो 2 हफ्ते का टाइम था वो 2 दिन में पूरा हो गया। मतलब आउटकम के बेसिस पे होते हैं ना। सर, आप इजराइल की बात तो वहां नहीं करने के लिए गए थे, ये वक्त तो स्पेसिफिकली मैं राना साहब से ही बात करती हूँ, इसके जो आप लोगों ने नताइज सोचे थे क्या वो पूरे हुए? राना साहब, अब कश्मीर के मामले को बिलावल साहब कहते हैं ये इंटरनेशनलाइज हो गया, यकीनन हुआ, डिबेट के अंदर जरूर आया, लेकिन बहुत सी माजी में करारदादें पेश होती रही कश्मीर के लिए, इंटरनेशनल डिस्कशन में तो आया, लेकिन भारत आज तक इस बात के ऊपर कायम है कि इसके ऊपर शिमला मुआहदे के तहत बायलैटरल सिर्फ बातचीत होगी। तो हमें अभी तक अचीवमेंट आपकी नजर में, हुकूमत की नजर में क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जब इंटरनेशनल डिप्लोमेसी की बात आती है तो आप अपना मौक़िफ़, आप अपना जो आपका स्टांस है
وہ آپ ریزونیٹ کروانا چاہتے ہیں کہ دوسرے ملک بھی جو ہے اس سٹانس پہ آپ کو سپورٹ کریں. یہ مقصد ہوتا ہے نا. اور پھر جب فورمز ہوتے ہیں انٹرنیشنل فورم جس میں یونائٹڈ نیشنز ہے, جب وہاں اس طرح کی ووٹنگ ہو تو وہ آپ کے حق میں جو ہے وہ ووٹ کریں. تو یہ بالکل بات تو یہ درست ہے کہ آپ اس کا نتیجہ کیا نکلا. نتیجہ یہ ہے کہ آپ جو ہم ایک آئسولیشن کی بات کرتے ہیں کہ انڈیا آج آئسولیٹڈ ہے, دنیا اس کے موقف کو سپورٹ نہیں کر رہا, یا جو اس کا موقف ہے کہ پاکستان دہشت گرد ملک ہے وہ رد ہو گیا. اور وہ آپ کے ساتھ پہلے بھی اٹھایا گیا تھا کہ سوری جو بھارت کے جو وفود تھے اس کے اندر ان کی اپوزیشن بھی شامل تھی. اگر پی ٹی آئی سے بھی اس کے اندر کوئی لوگ شامل ہوتے تو آپ نہیں سمجھتے کہ جو آج مطالبہ بلاول صاحب کر رہے تھے کہ کچھ معاملات کے اوپر تو سب ہم آواز ہو جائیں, تو آج پارلیمان میں ہمیں ایک مختلف ماحول دیکھنے کو ملتا ہے. دیکھیں بات یہ کہ ہم نے تو ان کو دعوت دی نا, ہم نے ان کو ہر جگہ دعوت دی, جس کا ذکر بلاول صاحب نے بھی کیا کہ جب دہشت گردی کے معاملے پہ نیشنل سیکیورٹی کا نیشنل اسمبلی میں اجلاس ہو رہا تھا تو ان کو دعوت دی, یہ نہیں آئے. جب جنگ کے دوران, یہی جنگ جس کی وجہ سے یہ ڈیلیگیشن گیا, اس کی انٹیلیجنس بریفنگ ہو رہی تھی ISPR منسٹری آف انفارمیشن کے تحت, تو وہاں بھی ان کو دعوت دی, یہ نہیں آئے. تو جب یہ پارٹیسپیٹ ہی نہیں کریں گے, اور پھر ان کا موقف جو ہے وہ علیمہ بی بی کا موقف آپ نے سنا تھا کہ جنگ سے پہلے انہوں نے کہا جی کہ یہ تو مار کھائیں گے اور جواب نہیں دیں گے, یہ تو جو ہے وہ, تو اس طرح کی باتیں جب یہ کریں گے بیک اینڈ فورتھ, تو میرے خیال سے یہ ان کا لاس ہے. اگر یہ شامل ہوتے اس طرح کی نشستوں میں جہاں یہ چیزیں ڈسکس ہوتی تو شاید یہ ساتھ چلے جاتے. تو میں سمجھتا ہوں ڈپلومیسی کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کے موقف کے ساتھ دوسرے ملک کھڑے ہوں, آپ کی آواز میں دوسرے ملک آواز بنے, تو میرے خیال سے بڑا کامیاب دورہ تھا. انڈیا کا جو موقف ہے اس کو کسی نے گھاس نہیں ڈالی کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی پھیلاتا ہے, بلکہ اس کے برعکس جو ہے وہ سٹانس آیا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کے حوالے سے فور فرنٹ پہ. تو یہ اس کو آپ, اور آبویسلی جب یہ آوازیں بلڈ, اور جب یہ پانی کا معاملہ یونائٹڈ نیشنز میں انشاءاللہ جب ووٹنگ کی طرف جائے گا تو ہم جگ رسائی ہوگی انڈیا کی, تو اسی طرح جاتے ہیں. اور ہمارا سٹانس پہلے کیا ہوتا ہے, پہلے آپ ڈپلومیٹکلی چیزوں کو چینلائز کرتے ہیں جو ہم کر رہے ہیں, اور پھر اگر آخری حربہ جو ہے وہ بھی ہم نے اناؤنس کر لیا کہ ہمارے لیے یہ ایکٹ آف وار ہوگا, اور ہم جو ہے ویپن اور ان چیزوں کو بھی جو ہے وہ استعمال کرنے سے گریز نہیں کریں گے اگر ہم نے اپنی پانی کو پروٹیکٹ کرنا ہوا اور اپنے حق جو ہے وہ لینا ہوا. تو پہلے آپ ڈپلومیٹک ایفرٹس کر رہے ہیں جو ہم کر رہے ہیں. آبویسلی انڈیا ایڈمنٹ ہے, لیکن ہم نے جو ہے اس کو بم تو نہیں مار دینا ابھی کل, تو ہم پہلے ڈپلومیٹکلی انگیج کریں گے دنیا کو, جو ہم نے کیا اور ہمیں کامیابی حاصل ہوئی, اور جب لڑائی جھگڑنے کی بات آئی تو وہ بھی پاکستان کا. میں سینیٹر صاحب اب ایک ابہام ہمیں, اب خیبر پختونخوا اسمبلی کی کارروائی بھی تو معمول کے مطابق چل رہی ہے. بجٹ پیش ہوا باوجود اس کے کہ خان صاحب کے ٹویٹر سے یہ کہا گیا کہ میرے اپروول کے بغیر بجٹ پیش یا پاس نہیں ہوگا, لیکن گڈا پور صاحب کے پاس اس کے بہت سے جواز ہیں. تو یہ اعتراض کہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن کا بھرپور کردار تو پی ٹی آئی ادا کرے, اپنی سپیس کو, اس کی خلا جو ہے وہ نہ چھوڑے, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ ساتھ اس کے کہ یہ ساری سچویشن گورنمنٹ کو بہت زیادہ کانفیڈنٹ بنا چکی ہے. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ یہ تو ہائبرڈ نظام کی کامیابی کا منہ بولتا ثبوت ہے جو اس وقت پاکستان کی سفارتی پوزیشن ہے. Isn't that shameful? اب اس پہ آپ اپنا جوابی طور پہ, ہائبرڈ نظام کی ایک اپنی تعریف ہے, اس کی اونرشپ نہیں لینی چاہیے. Isn't that shameful? یہ مناسب بیان نہیں ہے خواجہ صاحب کا. نہیں, ان کا کون سا بیان مناسب تھا؟ یہ بیان مناسب تھا کہ وہ جا کے کہیں کہ جی ہم لوگ پچھلے 30 سال سے ٹیررسٹ بنا رہے ہیں. کیا یہ مناسب تھا؟ اس کے منہ سے نکلی ہوئی کوئی بات مجھے مناسب بتا دیں. آپ ہائبرڈ نظام پہ کچھ کہیے. ایک منٹ ہے, آپ ہائبرڈ پہ پہلے کچھ کہیے گا. دیکھیں افسر جی مجھے ایک بات بتائیں, آپ مجھے پروگرام میں انوائٹ کرتی ہیں, مجھے آپ کا پروڈیوسر کہتا ہے کہ آج آپ کے ساتھ فلانا فلانا آدمی ہوگا اور یہ ٹاپک ہوگا, میں اس لحاظ سے پریپیئر ہو کر آتا ہوں کہ میرا اوپوننٹ کتنا پڑھا لکھا ہے یا کتنا ان پڑھ ہے. بہت سارے ان پڑھ ہیں, چند ایک پڑھے لکھے بھی ہیں, مزہ آتا ہے ان کے ساتھ بحث کرنے کا. باقیوں کے ساتھ تو یو ریئلی ہیو ٹو گو ڈاؤن. ٹھیک ہے, یہ چیز ہے. اگر آپ مجھے بتائے نا, ٹاپک نہ بتائے, فلانا نہ بتائے, میرے یہاں پروگرام پہ آنے کا کوئی تک بنتی ہے؟ نہیں بنتی ہے. مجھے جب آپ ایسی جگہوں پہ بلا رہے ہو, آپ میں کیا کرتا ہوں, جب آپ مجھے کہتے ہو کہ ہمایوں یہ ٹاپک ہے, میں اپنی جو پی ٹی آئی کی جو ٹیم ہے میں ان سے پوچھتا ہوں کہ اس وقت پی ٹی آئی کا کیا موقف ہے ان ٹاپکس کے اوپر. وہ مجھے موقف بتاتے, پھر اس موقف کو میں اپنی زبان کی بجٹ خان صاحب نے اپروو کرنا تھا, اس کے اوپر تو آپ پی ٹی آئی کا موقف پیش کریں نا. سن لیں نا, مجھے ایک بات بتائیں, اگر بجٹ کے اوپر ہمارا ایک پوائنٹ آف ویو ہے بجٹ کا, لیڈر کا ایک پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ان لوگوں کی جو پی ایم ایل این کی جو حکومت تھی وہ کب ختم ہوئی؟ 2018 میں ختم ہوئی. آخری بجٹ انہوں نے کب دیا؟ 2018 میں دیا. 2018 کے جون کا بجٹ انہوں نے دیا, ہم نے نہیں دیا.
2018 में GDP क्या था? सर हम खैबर पख्तूनख्वा के बजट सुन की ले बात सुन कर ले रहे सुन हैं ले साहब। 3.1% था 2018 में, वो 2017 में था, नॉट 2018। सर देख ले, पढ़ लेना, फिर आ जाना सर बात आप करना, केपी ठीक के है? बजट पे अब मैं आइए, बताता हूँ, मैं केपी का 6% बजट था करना भाई। चाहता हूँ, नहीं था 2018 में 3.1 था, 2018-19 का बजट वो था, 2019-18 का 1.17 था ना, मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है? खान साहब ने approval ठीक है, खान साहब के approval के बगैर बजट कैसे पेश हो खान गया? साहब देखें, उनके उस लीडर का विजन है, वो कहते हैं मैंने इधर पैसे नहीं लगाने, मैंने सर उधर आप पैसे ज़राअत के लगाने। ऊपर कौमी असेंबली के अंदर एहतजाज कर उसके रहे हैं कि ऊपर खान साहब की मुझे सोच एक इससे बात बताएं, मुख्तलिफ मुझे है। एक बात बताएं, कोमल साहब मुझे एक बात बताएं, मैं एज अ PTI का गवर्नमेंट KP का, मैं जाके कहता हूं कि मैं इमरान खान से मिलना चाहता हूं, ये चीज डिस्कस करने में क्या प्रॉब्लम? तो फिर ये बयान देने की क्या जरूरत क्या है? प्रॉब्लम अगर है? हुकूमत गिर जाती है बजट मुझे ना एक बात पेश बताएं, करने से, क्या प्रॉब्लम है? मुझे चलिए, बताएं, मैं राणा साहब को हुकूमत को शामिल क्या करती हूँ, प्रॉब्लम है कि वो मिलने नहीं देती? मुझे इजाजत दीजिए। राणा साहब, हाइब्रिड निज़ाम की इस्तेलाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में शुरू हुई थी, सबसे ज़्यादा आप लोगों ने इसको इस्तेमाल किया था और सिविल सुप्रीमेसी की बात की थी। आज आपके वजीर दिफा, जिनका बयान पूरी दुनिया में देखा जाता है, वो हाइब्रिड निज़ाम के ऊपर इतना फख्र क्यों कर रहे हैं, इसको एक बहुत अच्छा निज़ाम क्यों बता रहे हैं? ये जमहूरियत की तौहीन नहीं है इस तरह के बयान? सबसे पहले तो मैं करेक्शन कर दूं कि 5.9% की ग्रोथ रेट थी जो रिवाइज हुई थी, और बाद में फिर वो 6.1 हो गई थी हमारे आखिरी साल में। इसको आप भी चेक करा लें और ये भी चेक कर लें, मैं ये करेक्शन देखें। बात ये तो इसकी वजाहत तो ख्वाजा आसिफ साहब दे सकते हैं कि उन्होंने हाइब्रिड से क्या मकसद निकाला, लेकिन इधर डेफिनेटली एक पार्टनरशिप है, एक टीम वर्क है। अगर वो उसको हाइब्रिड कह रहे हैं तो शायद वो हाइब्रिड, और टीम वर्क क्या है कि देखें, अगर अफगान पॉलिसी है सर, या तो जमहूरी निज़ाम होता है, नहीं, निज़ाम तो जमहूरी है, और ये बीच की एक इस्तिलाह थी जिसको हाइब्रिड कहा गया था, और ये PTI के दौर में आप लोगों ने ईजाद की। आज मैं तो समझता हूँ कि जमहूरी निज़ाम है और आर्मी का एक मेजर रोल है, और वो SI उसके अंदर एक जनरल साहब उसको लीड कर रहे हैं, जो फॉरेन फंडिंग को और लोकल कोऑर्डिनेशन को देख रहे हैं। वहाँ उनका बिल्कुल रोल है मिलिट्री का एक तरीके से, और उसके अलावा जो एपिक्स कमेटी बनी हुई है SIFC की, वहाँ रोल है। तो इसको अगर वो हाइब्रिड कह रहे हैं तो शायद इसको कह रहे हो, लेकिन जमहूरियत है और एक टीम वर्क है। तो बाकी आप ये उनसे जरूर पूछ सकती हैं कि हाइब्रिड से उनका क्या मकसद है, लेकिन मैं समझता हूं कोशिश तो जरूर करेंगे उनसे पूछने की। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे। मिनी बजट क्या खबर है, इस पे बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हुकूमत की तरफ से बजट की मंजूरी से पहले ही नए 36 अरब के नए मिनी बजट की मंजूरी दी गई है। इसका मकसद वही है जो पहले से डिस्कस हो रहा था कि हुकूमत की तरफ से आखिरी मोमेंट 6 के बजाय 10% जो तनख्वाहों में इजाफा किया गया और दीगर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया गया, उसको अब एडजस्ट कैसे किया जाएगा? सेनेटर साहब, आप इसको कैसे देखते हैं? ये पहले से एक सवालिया निशान था, फिर हुकूमत ने खुद कन्फर्म किया कि 6% बढ़ाने का तनख्वाहें इरादा था। अब हाई वैल्यू जो परचेजेज हैं नॉन फाइलर्स के लिए, ये शहबाज राना साहब की मैं न्यूज़ स्टोरी को कोट कर रही हूँ, उसमें सख्ती कम की गई है। अगर गाड़ी की खरीदारी जिसकी की जा रही कीमत 70 लाख से ज्यादा हो, 10 करोड़ कमर्शियल और 5 करोड़ रिहायशी प्लॉट की खरीदारी हो रही हो, इसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, आपको एक बात बता देता हूँ। सिंपल सी बात ये हो जाती है, एक चीज़ याद रखें, एक बजट है और इकोनॉमिक सर्वे है। बजट आपका एक किस्म का आपका सिलेबस है या करिकुलम है, जो आप कहते हो आपने इस साल पढ़ना है। जो इकोनॉमिक सर्वे वो रिजल्ट है जो आपने उस पूरे साल में काम किया है, उसका वो रिजल्ट आता होता है। तो मैं इनको करेक्ट कर देता हूँ कि 2018 का आप जो इकोनॉमिक सर्वे वो पढ़ लेना, उसके बाद बात करें। अब आ जाती है आपकी बात, जब आपकी एग्रीकल्चर माइनस में हो, जब आपकी लार्ज स्केल इंडस्ट्री माइनस में हो, जब आपकी मेजर क्रॉप्स माइनस में हो, जब आपकी हर एक चीज सेक्टर माइनस में हो जो कि वेरीफाई हो सकती है। जो वेरीफाई नहीं हो सकती है, जहां पे लेले आ जाते हैं या जहां पे गधे आ जाते हैं, जो वेरीफाई नहीं हो सकते वो आपके बढ़ जाते हैं। लेकिन जो वेरीफाइबल चीजें है वो सारी माइनस में जा रही है। ठीक है, अब उसके बाद आप मुझे एक बात बताएं, जब उनसे पूछा गया, अच्छा एक और मजे की बात है, इन्हीं मिनिस्टर साहब से पूछा गया कि जी आपने इन
جو بڑے لوگ ہیں جیسے چیئرمین سینٹ ہو گئے یا اسپیکر صاحب ہو گئے, ان کی تنخواہیں کتنی کیوں بڑھائی ہیں؟ مہنگائی بہت ہو گئی, انہوں نے مہنگائی بہت ہوگی, ان کے حالات ہو گئے. جب انہوں نے کہا جب دیکھیں 2016 سے آپ 10% کے لحاظ سے بڑھا رہے تب بھی اتنی نہیں بڑھتی نا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ باقی لوگوں کی کیوں نہیں بڑھا رہی, انہوں نے کہا نہیں جی وہ ہم کم از کم اجرت جو ہے وہ 38,000 ہی رکھی, اور اس کے لیے بتایا میری بات سنیں. اچھا ایک بات یاد رکھیں, 38,000 اگر اجرت آج ہے, اگر 38,000 اجرت 2022 میں ہوتی اور اس کی ویلیو 38,000 ہوتی, آج اگر آپ 38,000 کی ویلیو جو بائنگ پاور ہے اس کی ویلیو آج 18,000 سے 20,000 نہیں ہوگی, کیونکہ آپ اس میں سے آلموسٹ 58% 60% تو مائنس کر دیں. بہت قوت خرید. آپ مجھے ایک بات بتائیں, اس بجٹ پہ ابھی تو یہ منی بجٹ آیا, ابھی تو یہ پورا بجٹ اور لائیں گے. اس کے پیچھے کیا سوچ کار فرما ہے؟ ہم نے ایک اس میں یہ بھی ہے کہ ایک دن کے چوزے کو ٹیکس کیا جا رہا ہے 10% ایکسائز ڈیوٹی لگا کر. ان چیزوں کا اثر عام آدمی پر نہیں پڑے گا. نان فائلر کے لیے اتنی بڑی خریداری کے آپ کو زیادہ فکر ہے, کیا وجوہات رہی ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلے میں پھر سے ڈاکٹر صاحب کو کریکٹ کر دوں, یہ 2018 کا کی جب بات کرتے ہیں 2018 کا بجٹ, تو آج جب ہم نے 2025 کا بجٹ نہیں دیا, ہم نے 2026 کا بجٹ دیا, 2025-26 فائنینشیل ایئر کا. تو یہ جو بات کر رہے ہیں نا, ہم نے جو بجٹ دیا وہ مئی 2018 میں, اب وہ اکنامک سروے 2019 کا ہے, اس کو آپ 2018 کا اکنامک سروے نہیں کہیں گے, وہ فائنینشیل ایئر 2018 کی بات کر رہا ہوں. 2018 کی جب آپ بات کرتے ہیں, تو یہ ان کو ٹیکنیکلی طور پہ کہہ رہا ہوں نا, ڈاکٹر صاحب زیادہ پڑھے لکھے, ان کو نہیں سمجھ آ رہی کہ جب آپ 2018 کے بجٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ فائنینشیل ایئر 17-18 ہے. یہ بات کریں اکنامک سروے آف FY19, اس کو کہتے ہیں فائنینشیل ایئر 19, یہ اس کی بات کر رہے ہیں جو ہمارے جو بالکل سلیبس ہم نے دیا تھا, لیکن لائک لوگوں نے امتحان دیا, جنہوں نے بڑھا دی اکانومی, وہ پورا سال انہوں نے چلایا تھا. جب انہوں نے قسم کھائی تھی کہ ہم IMF کے پاس نہیں جائیں گے اور ہم خودکشی کر لیں گے, لیکن انہوں نے تاخیر کی, پھر گئے اور پھر پٹھا بٹھا دیا قوم کا. وہ تو پوائنٹ 1 تھا. آپ لوگ کدھر ماضی کی بات ہو رہی ہے سر, وہ تو دور گزر گیا. اب جو ہے, اب جو دیکھیں بات یہ کہ منی بجٹ کی جو انہوں نے آج شہباز رانا صاحب نے جو آج ایک آرٹیکل لکھا ہے, اور آج وزیر خزانہ نے کنفرم کیا اور FBR چیئرمین, ہاں, لیکن وہ ٹیکنیکلی رانگ ہے. منی بجٹ جو ہے ابھی بجٹ پاس ہی نہیں ہوا, تو بجٹ جو ہے obviously اصطلاحاً تو ہم کہہ سکتے ہیں نا سر. دیکھیں 36 ارب از I think 0.01%. چلیں آپ اس کو تھوڑا پھر بھی اس کو جسٹیفائی کر دیں. منی بجٹ تو نہیں, دیکھیں obviously سر یہ 10% اضافہ جو ہے چوزے کے اوپر, کیوں اس پہ کوئی عام آدمی کو کیوں فکر نہ ہو یہ دیکھتے ہوئے؟ دیکھیں ہونی چاہیے نا ڈاکٹر صاحب. اس کی ککڑی پہ اتنے زیادہ ٹیکس لگا رہے ہیں آپ. ککڑی پہ میں بتاتا ہوں نا, ککڑی پولٹری جو ہے اس پہ ٹیکس لگنے ہیں, انہوں نے ٹیکس دینے ہیں, بلکہ چیئرمین FBR نے یہ کہا کہ لوگ اس پہ منافع خوری زیادہ کر رہے ہیں, اس کو ہم نے کلپ ڈاؤن کرنا ہے اور ٹیکس ان سے پورا لینا ہے, تو اس سے قیمت میں انشاءاللہ. IMF خبر یہ بھی تھی کہ انہوں نے 5% اضافہ بھی مسترد کیا تھا اس سے پہلے جو آپ کی ٹاکس چل رہی تھی. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے تو انوملیز دور کی ہے نا, جن سیکٹر پہ ٹیکسز نہیں لگ رہے تھے, جو کہ تو ہم نے وہاں بھی ٹیکس لگائے ہیں, جس طرح آپ پولٹری کو کہہ رہے ہیں, ایگریکلچر کو کہہ رہے ہیں, تو اس کی امپلیمنٹیشن ہم کر رہے ہیں جو IMF اور نان فائلرز کی ہائی ویلیو پرچیز کے اوپر. دیکھیں میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ اچانک سے آئیڈیا کہاں سے آیا؟ دیکھیں ہم تو جو اوریجنل بجٹ تھا اس میں تو وی وانٹڈ ٹو گو آفٹر دیم, لیکن obviously جب آپ کے کولیشن پارٹنرز اور اوور آل آپ کو جو ہے وہ انپٹ دیتے ہیں, تو پھر آپ کو جو ہے وہ ہمارے پاس تو وہ میجورٹی نہیں ہے, تو ہمیں لوگوں کی انپٹ بھی سننی پڑتی ہے, تو اس کے مطابق جو ہے وہ پھر. آج عمر ایوب صاحب کہہ رہے تھے پیپلز پارٹی کو پتہ نہیں انہوں نے کون سے بینچز پہ بیٹھے ہیں حکومتی اپوزیشن کے, اپنے مطالبات تو پیپلز پارٹی نے اتحادی ہوتے ہوئے اس بجٹ میں منوا لیے, سولر کے اوپر ٹیکس کم کروا لیا انہوں نے, دیگر جو ان کے معاملات تھے, FBI کی گرفتاری کے جو اختیارات ہیں اس کے اوپر بھی اب ڈیبیٹ اور بحث چل رہی ہے. تو آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ ان کو نہیں معلوم ان کو کن بینچز پہ؟ دو چیزیں ہیں. FBR کی جو گرفتاری ہے نا, اگر آپ وہ چیز کو لے کر چلے, نمبر 1 جب آپ وہ پاورز FBR کو دے دیں گے, یا تو ہماری FBR بڑی آنسٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ واقعی کیلکولیٹ کرتی کہ کس بندے نے کیا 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 نہیں کیا. پاکستان کے اندر FBR unfortunately is not one of the most honest department. It is not. ٹھیک ہے, اس جگہ پہ اب وہاں پہ جا کے ایک انسپیکٹر آئے گا, آ کے چیک کرے گا اور آپ کو کچھ فگر بھی وہ لکھ دے گا, اس کے بعد آپ کو پکڑ کے لے جائیں گے. میری جو عزت کا فالودہ نکل گیا نا وہ ایک جگہ پہ. اب آ جاتی ہے دوسری چیزیں, چاہے وہ ککڑی کی لے کی ان کے اوپر آپ ہاتھ دفعہ اس پہ ہنس پڑتے ہیں. ککڑی تو خان صاحب کے دور میں بھی بڑا مشہور جملہ ہے, مجھے وہ یاد آ جاتا ہے. اچھا سوری نہیں, میں تو جنرلی بات کر رہا ہوں. چلو چوزے کی بات کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, چوزے کی. جب دیکھیں ان چیزوں کے اوپر ٹیکس آئے گا, یہ کرے گا, اور اگلی بندہ جو انہی کا پارٹنر ہے,
आप कॉम्प्रोमाइज कर क्यों रहे हैं? अगर आप समझते हैं ये मुल्क के लिए अच्छा है तो इसका मतलब है आप अपने पार्टनर्स के लिए, मुल्क के लिए कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं। यही तो ये पिछले 40 साल से करते रहे हैं। अगर ये 40 साल से कॉम्प्रोमाइज ना करते, इस मुल्क की हालत आज इंडिया से, चाइना से, मलेशिया से, सिंगापुर से बेहतर होती। सर, आप लोगों ने भी जाते जाते हुकूमत पे सब्सिडीज दे दी थी। मेरी बात सुनिए, हमने कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं था। हमारे लिहाज से हमें जो जनवरी फरवरी में जो हमें सरप्लस आ रहा था हमारे लिहाज से, क्योंकि हमने देखिए, आपने बजट में एक टारगेट रखा होता है। लेट्स से मैं कहता हूं मैंने 5.8% को टच करना है, और मैं जब मई जून में 5.9 या 6 को टच कर रहा हूं अप्रैल मई में, तो मैं उसके बाद थोड़ा सा उसको रिलैक्स दे सकता हूं। आपके फैसला साजी के ऊपर भी IMF के बहुत सारे एतराजात सामने आए थे, चीजें तब्दील बिल्कुल। आप IMF के 2022 के जनवरी फरवरी मार्च के सारे देख ले, वी वर बी पॉजिटिव। ये 3 साल बाद भी बी पॉजिटिव पे नहीं पहुंचे हुए। बी पॉजिटिव भी नहीं थे। आप अगर रिस्पॉन्ड कर दें क्विकली, आप टू क्लोज द प्रोग्राम। वी वर बी पॉजिटिव। देखिए, मैं यही समझता हूं कि मुल्क इंशाल्लाह आगे बढ़ रहा है, और ये जो बजट है ये ग्रोथ का बजट है, और इसके अंदर हमने वो बुनियाद रखी है कि जो नॉन फाइलर्स हैं उनके लिए जिंदगी और मुश्किल हो, और लोग फाइलर्स की फैसले से नजर नहीं आता। इसमें कमी आई है उसके अंदर, लेकिन फिर भी इट इज़ अ बिग स्टेप फॉरवर्ड के नॉन फाइलर्स के लिए आप मुश्किलात पैदा करें। और ओवरऑल हमारी कोशिश है कि टैक्स जो इसमें जो नए टैक्सेस हैं पिछले बजट से तो काफ़ी कम लगाए गए, कि हम जो है इन्फोर्समेंट के जरिए और टैक्स बेस को बढ़ाने की कोशिश करें। तो ये दिस विल बी द थीम लाइन ऑफ द बजट। इंशाल्लाह हम डॉक्यूमेंटेशन की तरफ। बहुत शुक्रिया राना एहसान साहब, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, दोनों इस प्रोग्राम में शरीक हुए। नाज़रीन, इसको हुकूमत आगे लेकर कैसे चलेगी, आज के लिए इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।